سورت البقرہ کی آخری دو آیات بھی بہت اہمیت کی حامل ہیں، اور ان کی ایک فضیلت جو یہاں پتہ چلتی ہے کہ ان کو پڑھ کر اگر کوئی شخص دعا کرتا ہے تو وہ دعا قبول ہوتی ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں تین چیزیں دی گئی تھی، ایک تو پانچ نمازیں، دوسری سورت البقرہ کی یہ آخری آیات، اور تیسری آپ کی امت میں سے اس شخص کے باقی تمام تباہ کرنے والے گناہوں کو اللہ نے بخش دیا جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، جو شرک نہ کرے. تو یہ تین چیزیں ملی تھی، جن میں نماز کا ذکر عام طور پر ملتا ہے کیونکہ اس کے بارے میں مزید وضاحت سے احادیث بھی ہیں. تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات عرش کے نیچے سے ایک خاص خزانے سے نصیب ہوئی ہیں، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو ملی ہے، باقی انبیاء کو نہیں دی گئی. ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے، نعمان بن بشیر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے ایک کتاب لکھی، اس کتاب میں سے دو آیات اتاری جن کے ساتھ سورۃ البقرہ کو ختم کیا. کب کی بات ہے یہ؟ زمین و آسمان کے پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے کی بات. قلم کب پیدا ہوا تھا؟ 50,000 سال پہلے باقی چیزوں کی تخلیق کے. جس گھر میں 3 رات یہ آیات پڑھی جائیں شیطان اس کے قریب نہیں آتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے سورۃ البقرہ کی آخری آیات عرش کے نیچے ایک خزانے سے دی گئی، مجھ سے پہلے یہ آیات کسی نبی کو نہیں دی گئی. یعنی یہ آپ کی خاص خصوصیت ہے کہ آپ کو یہ نصیب ہوئی. اور پھر ایک اور جگہ یہ بات بھی پتہ چلتی ہے ان آیات کے بارے میں کہ جو شخص رات کے وقت ان آیات کو پڑھ لیتا ہے تو وہ اسے ہر چیز سے کافی ہو جاتی. تو آپ اس کو اپنی عادت بنا سکتے ہیں، رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیں، یا کسی نماز میں پڑھ لیں، مغرب یا عشاء کی نماز میں پڑھ لیں، یا ویسے ہی بیٹھ کے پڑھ لیں، کیونکہ ان کی فضیلت بہت زیادہ ہے. عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ ایک دن جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک بہت زور کی آواز سنی. جبریل علیہ السلام نے اپنا سر اٹھایا اور کہا کہ آسمان کا ایک دروازہ ہے جو آج کھلا ہے، آج سے پہلے یہ کبھی نہ کھولا گیا. پھر اس سے ایک فرشتہ اترا. جبریل علیہ السلام نے کہا کہ یہ ایک فرشتہ ہے جو آج سے پہلے کبھی زمین پر نہیں اترا. فرشتے نے سلام کیا اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو نوروں کی خوشخبری ہو جو آپ کو عنایت ہوئے ہیں، آپ سے پہلے یہ کسی نبی کو نہیں دیے گئے، اور دوسری سورۃ البقرہ کی آخری آیات. کوئی حرف اس میں سے تم نہ پڑھو گے کہ اس کی مانگی ہوئی چیز تمہیں نہ ملے. یعنی اس کو پڑھ کر اور دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں. تو ان آیات کا ترجمہ جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں قرآن پاک ترجمے والے سے. لیکن یہ ہے کہ جو خاص بات ان آیات میں کی گئی ہے، پہلے تو اس میں ایمان پر بات ہے کہ رسول خود بھی ایمان لائے ہیں اور سارے مومن بھی. کن کن چیزوں پر؟ اللہ پر، ملائکہ پر، کتب پر، رسول پر. دوسری اہم بات، لا نفرق بین احد من رسل، کہ ہم رسولوں کے درمیان فرق نہیں کرتے. فضیلت جو اللہ نے ان کو دی وہ اللہ ہی نے دی، لیکن ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ سب پر ایمان لائیں. اور پھر صحابہ کرام نے کیا کہا؟ وقالوا سمعنا واطعنا، کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، ہم ایمان لے آئے اور جو کچھ ہمیں کہا جائے گا ہم اس کو مانتے ہیں. ہمیں اس کے بدلے کیا چاہیے؟ غفرانک، تیری بخشش چاہیے. یعنی بندہ اللہ کی بات مانتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بخشش کا وعدہ کرتا ہے، ربنا وإلیک المصیر. اور یہ بخشش کیوں ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کر دے؟ کیونکہ ہم نے اللہ کی طرف پلٹنا ہے، لوٹنا اسی کی طرف، رجوع اسی کی طرف. پھر فرمایا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، ہر بندے سے حساب اتنا ہی ہے جتنی وہ استطاعت رکھتا ہے، اسی کا مکلف ہے، اس سے زیادہ اس سے نہیں پوچھا جائے گا، چاہے جسمانی صحت ہو، چاہے مال ہو، چاہے اولاد یا عقل یا کچھ بھی. تو ہر شخص کا حساب اتنا ہی ہے. لہا ما کسبت و علیہا ما اکتسبت، اسی کو ملے گا جو اس نے نیکیاں کی، اور اسی کے ذمہ ہے وبال جو اس نے غلط کام کیے. فائدہ بھی اسی کا اچھے کام کرنے کا، نقصان بھی اسی کا غلط کام کرنے کا. تو پھر ہم دعا کیا کرتے ہیں؟ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، اللہ اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے خطا ہو جائے تو ہمیں پکڑنا نہیں، مؤاخذہ نہیں کرنا. ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، اللہ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالنا جو ہم سے پہلے لوگوں پہ ڈالا. یعنی ان کی شریعتیں جو تھی وہ مشکل تھی، ہماری شریعت بہت آسان ہے. مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حج پہ تشریف لے گئے تو آپ نے کچھ ریچولز کی ایک ترتیب بتائی، لیکن چونکہ کراؤڈ بڑا تھا تو اس ترتیب میں کچھ لوگوں نے فرق کر دیا. کیا تھا کہ جیسے آپ پہلے رمی جمار کریں، پھر اس کے بعد سر مڈائیں، پھر اس کے بعد احرام کھول دیں، لیکن کچھ لوگوں نے اس ترتیب کو آگے پیچھے کر دیا. تو اس پر آپ نے فرمایا لا حرج، لا حرج، کوئی حرج نہیں، کوئی نقصان نہیں. تو یہ ہمارے دین کی ایک سہولت ہے، آسانی ہے. تو یہاں دعا یہ مانگی جا رہی ہے کہ اللہ جس طرح پچھلے لوگوں کے اوپر پا
پابندیاں لگ گئی تھی یا ان کو کچھ مشکلات ہوئی تھی تو ہمیں اس سے محفوظ رکھنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بے, اللہ ہمارے اوپر ایسا بوجھ نہ ڈالنا جس کی ہمیں طاقت نہیں. اب دیکھیے کہ اگر ہم امن سے ہیں, سلامت ہیں, ہم سانس لے رہے ہیں, کھا پی رہے ہیں, جس کا مطلب اللہ کی رحمت ہے ہم پر. کوئی بھی چیز آپ دیکھیں کہ کسی وقت بھی آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتی, سورج کسی وقت آؤٹ آف کنٹرول, ستارے آپس میں ٹکرا سکتے ہیں, زمین کے اندر سے لاوا ابل سکتا ہے, زلزلہ آ سکتا ہے, انسان کسی کام کرنے کی سکت نہ رکھے, بیٹھے بٹھائے اس کو کچھ ہو سکتا ہے, اس کے بولنے کی قوت, اس کے دیکھنے کی, اس کے سننے کی کچھ بھی چھن سکتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کے اٹھانے کی ہمیں سکت نہیں, یعنی ایسی کسی آزمائش میں نہ ڈالنا کہ جس سے ایمان جانے کا خطرہ ہو. کچھ دن پہلے مجھے کسی نے فون کیا اور بتایا کہ فلان جگہ پر جو لوگ قید ہوئے تھے ان میں سے ایک کو 40 سال کی قید با مشقت کی سزا سنائی گئی. جگہ کا نام میں ویسے نہیں لے رہی کہ پھر پن پوائنٹ ہو جاتا ہے کہ کہاں کی بات. تو میری بیٹی نے کہا کہ میرے ذہن سے یہ بات اتر ہی نہیں رہی, کیونکہ جو اس آدمی کی بیوی تھی اس نے فوراً ہی خلا لے لی کہ میں تم اتنا ویٹ نہیں کر سکتی, اور حالانکہ اس کی بچی بھی تھی چھوٹی. اور 40 سال تک کون جیتا ہے ماں باپ میں سے, بہن بھائیوں میں سے, کہ جو اس کو پیچھے ملنے کے لیے جائیں, اور سزا بھی کوٹھڑی کی سزا ہے کیونکہ تکلیف دہ قسم کی سزا ہے. تو وہ کہتی اس شخص کی بیوی نے خود آ کے بتایا کہ میں, یعنی کہ کس طرح یہ سب کچھ ہوا اور کیسے وہ پکڑا گیا اور کیسے سزا ہوئی, کس طرح میں نے خلا لے لی اور اب میں خود ارن کر رہی ہوں, اپنا زندگی چلا رہی ہوں. کہتی کہ مجھے جو چیز بہت زیادہ ڈسٹرب کر رہی ہے وہ یہ کہ دنیا میں بھی بعض اوقات لوگوں پر ایسی بڑی بڑی تکلیفیں آ جاتی ہیں کہ جس میں سارے ہی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں, تو قبر میں کیا ہوگا اور جہنم میں کیا ہوگا, کوئی حال نہیں پوچھنے آئے گا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ایک تو دنیا میں بھی ایسی آزمائشوں سے پناہ مانگیں, کیونکہ آپ دیکھیں کہ آپ کو 40 سال ایک کمرے کے اندر رہنا پڑے یا ایک 4 دیواری کے اندر رہنا پڑے تو انسان کی حالت کیا ہو جائے. ہم اچھے بھلے کھاتے پیتے چلتے پھرتے, ہم کہتے ہیں جی اب ہمارے فزیکل چینجز آ رہے ہیں, اب ہم جوان ہو رہے ہیں, اب ہم بوڑھے ہو رہے ہیں, اب ایسا ہو رہا ہے, ابھی ویسا ہو رہا ہے. تو ایک شخص جس کی جوانی بڑھاپا سب کچھ ایک جیل کے اندر گزرے, اس کی کیفیت کیا ہو سکتی ہے جس کی کہ مجھے 40 سال یہاں رہنا ہے, 40 سال یہاں, اس کے لیے تو زندگی ایک طرح سے ختم ہے. تو میں نے اس کو سمجھایا کہ دیکھو 40 کے بعد نکلے گا تو صحیح نا, اگر زندہ رہا, ابل تو پتہ نہیں کب تک زندہ ہے. سوچو ان لوگوں کے بارے میں تم, اس سے زیادہ ڈسٹرب ہو تم ان کے بارے میں کہ جو قبر میں اس سے بڑی جیل میں, اور جو آخرت میں پکڑے جانے والے ہیں, ان کا کیوں نہیں تم سوچ رہی, ان کے لیے کچھ کرو. ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ کوئی اچھی بات ہمیں پتا ہے تو ہم دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں تاکہ وہ بھی گناہوں سے بچیں. اسی سے آپ سوچیں کہ دنیا میں 40 سال ایک جیل میں گزارنا ایک وحشتناک تصور لگتا ہے, کیونکہ ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں نا اس کو. لیکن قبر میں کوئی چلا جاتا مٹی کے نیچے, بھول گئے سب, کون گیا کیا ہوا, وہاں تو کسی کی چیخ بھی باہر نہیں سنائی دینی, اور لوگ کیسے کیسے غلط کام کر رہے ہیں, خود ہم پتہ نہیں کہاں کہاں غلطیاں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کر دے. تو بات یہ ہے کہ اللہ سے یہ دعا مانگتے رہنا چاہیے کہ یا اللہ ایسی ہمارے اوپر آزمائش نہ لانا, ایسی مشقت نہ آئے کہ جس کو ہم اٹھا نہ سکے, چاہے وہ کوئی بیماری ہو, کوئی مرض ایسا ہو. آپ دیکھیں کہ بعض بیماریوں میں پین ہوتی ہے, بعض میں تکلیف ہوتی ہے, ناقابل برداشت حد تک تکلیف ہوتی, اس وقت انسان کے لیے صبر کرنا اور اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا کہ منہ سے کوئی غلط بات نہ نکلے, اور اگر منہ سے تو چھوڑے دماغ میں بھی برا خیال نہ ہے, کیونکہ حدیث میں آتا نا کہ تم اس وقت تک نہ مرو جب تک تمہارا حسن ظن اللہ کے بارے میں نہ ہو. اس کا مطلب نہیں کہ موت اپنے ہاتھ میں لے لو, اس کا مطلب یہ ہے کہ مرتے وقت تم اللہ سے اچھا ہی گمان رکھو تو تمہیں موت آئے. لیکن آپ کو پتہ ہے جب تکلیف کی شدت ہوتی ہے نا تو گمان اچھا رکھنا سب سے مشکل کام ہے, بہت مشکل. اس وقت مایوسی کی طرف سوچ ہو جاتی فوراً. تو ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بے, اللہ ہم پہ وہ بوجھ نہ ڈال جس کے اٹھانے کی ہمیں طاقت ہی نہیں, ہم بہت کمزور انسان ہیں. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بے واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, یہ جو 3 لفظ ہیں جب انسان پڑھتا ہے تو سوچتا ہے یہ ایسا کیوں ہے, معاف کر دے, بخش دے, رحم کر, کیونکہ یہ بہت شدید ضرورت ہے ہماری کہ اللہ ہم کو معاف کر دے, ہم بہت غلطیاں کرتے ہیں. یعنی اس میں تاکید اور تکرار ہے, واف انا واغفر لنا وارحمنا. اگر شعوری طور پہ ہم ہر روز پڑھیں کم از کم ایک دفعہ تو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے. انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافر, تو ہمارا مولا ہے, تو دنیا میں بھی تو ہمیں کافر لوگوں پر مدد دے. تو اللہ تعالی ہمیں اس دعا کو پڑھنے اور سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك